बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में सूरह मुज़म्मिल के वज़ाइफ और इनके फ़वाइद के बारे में बात करेंगे। याद रहे कि सूरह मुज़म्मिल कुरान पाक की 73वीं सूरह मुबारका है और ये भी याद रहे कि इस सूरह मुबारका का नाम सूरह मुज़म्मिल इसलिए रखा गया है क्योंकि इस सूरत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे प्यारे नबी व रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुज़म्मिल का लक़ब अता फ़रमाया है। और ये भी जान लीजिए कि मुज़म्मिल चादर को कहा जाता है क्योंकि अक्सर औक़ात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास काले रंग की एक चादर मौजूद रहती थी, इसीलिए आपको काली कमरे वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कहा जाता है। प्यारे नाज़रीन कराम, अगर आप पहले से ही इस सूरह मुबारका यानी सूरह मुज़म्मिल की रोज़ाना तिलावत करते हैं तो इस सूरत मुबारका के फ़वाइद जानकर आपकी मोहब्बत में मज़ीद इजाफ़ा हो जाएगा। और अगर आप तिलावत नहीं करते तो हम उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो में सूरह मुज़म्मिल के बयान करदा फ़वाइद को जानकर इंशाअल्लाह सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करना शुरू कर देंगे। प्यारे दोस्तों, वैसे तो सूरह मुज़म्मिल के बेशुमार फ़वाइद और फ़जीलतें बयान की जाती हैं और इस सूरह मुबारक की तिलावत करने से बेशुमार रहमतें और बरकतें इंसान पर नाजिल होती हैं, जिनमें सबसे बढ़कर ये है कि सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करने वाले को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के क़ुर्ब का एहसास होता है। मोहतरम नाज़रीन, कुरान करीम का एक एक हुर्फ और एक एक लफ्ज़ अपने अंदर बेशुमार फ़जीलतें और बरकतें लिए हुए हैं। इसी तरह से सूरह मुज़म्मिल की ख़ुसूसियात बहुत ही ज़्यादा फ़जीलत वाली हैं और एक मुनफरिद अहमियत रखती हैं। हदीस मुबारका में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमाने आलीशान है कि जो शख्स मसाइब व मुश्किलात की हालत में सूरह मुज़म्मिल की तिलावत किया करे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको मसाइब व अलाम से निजात अता फ़रमा देते हैं। प्यारे दोस्तों, आइए अब सूरह मुज़म्मिल की वो फ़जीलत जानते हैं कि आज के दौर में इस फजीलत की हर शख्स को ज़रूरत है और ख़ास तौर से उन लोगों को जिनको जिस्म की दर्दों या जोड़ों की दर्दों की शिकायत रहती है। तो जान लीजिए कि जोड़ों के दर्द के लिए अमल ये है कि अगर किसी शख्स को जोड़ों के दर्द की शिकायत हो तो और वो दवायाँ खा कर तंग आ चुका हो तो वो रोग़न ज़ैतून लेकर उस पर 41 मरतबा सूरह मुज़म्मिल पढ़कर दम करें और याद रखें कि अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ भी ज़रूर पढ़ना है। फिर रोज़ाना 1 या 2 मरतबा उस तेल को दर्द वाली जगह पर लगाएं और हल्की हल्की मसाज भी करें तो इंशाअल्लाह चंद दिनों के अंदर आपका वो दर्द जाता रहेगा। हो सकता है कि आपको ये बात सुनकर उस पर यकीन न आए, लेकिन जान लीजिए कि ये नहायत ही मुजरिब और आज़मूदा वजीफ़ा है। आइए अब बात करते हैं घरेलू नाचाकी और घरेलू झगड़ों की। तो जैसा कि हम सब ये बात बाखूबी जानते हैं कि इत्तेफाक में बहुत सी बरकतें और रहमतें हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको मिलजुल कर इत्तेफाक के साथ रहने की तौफीक अता फ़रमाए। और अगर मियाँ बीवी के दरमियान इत्तेफाक हो तो माशाअल्लाह उनका घर दुनिया में ही जन्नत बन जाता है। लेकिन अगर किसी वजह से मियाँ बीवी के दरमियान ना इत्तेफाक हो और अगर बीवी ये इत्तेफाक चाहती हो तो बीवी ये अमल कर ले और अगर शौहर ये चाहता हो कि उसके घर में उसका अपनी बीवी के साथ इत्तेफाक हो तो वो ये अमल कर ले। तो अमल ये है कि जो मियाँ बीवी एक दूसरे से झगड़ते हों तो उनमें से कोई भी सूरह मुज़म्मिल एक बार पढ़कर किसी भी मीठी चीज़ पर दम करके दूसरे फरीक को खिला दे। जान लीजिए कि चंद रोज़ाना बिला नागा ये अमल जारी रखना है। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि चंद ही दिनों में दोनों मियाँ बीवी के दरमियान मिसाली मोहब्बत पैदा हो जाएगी। सुबहान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, आइए अब बात करते हैं रिज़्क़ में इजाफ़े और बरकत के लिए। तो अगर कोई शख्स रिज़्क़ में तंगी और बेबरकती महसूस करता हो तो उसे चाहिए कि नमाज तहज्जुद के वक्त नमाज तहज्जुद अदा करे और नमाज तहज्जुद
پڑھنے کے بعد 14 مرتبہ سورہ مزمل کی تلاوت کرے اور اس سے پہلے اور بعد میں 14 مرتبہ ہی درود شریف بھی لازمی پڑھنا ہے، اور اس عمل کو 40 دن تک بلا ناغہ ہر روز کرنا ہے۔ لیکن اگر کوئی میری اسلامی بہن یہ عمل کرتی ہے تو وہ ناپاکی والے ایام بعد میں پورے کر لے، انشاءاللہ عز و جل آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہو گیا ہے اور آپ کی آمدنی میں خوب خیر اور برکت آ گئی ہے۔ آئیے اب بات کرتے ہیں اس نعمت کی جو شادی کے بعد ہر میاں اور بیوی کی خواہش ہوتی ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اولاد سے نواز دے، لیکن بعض اوقات ایسا نہیں ہو پاتا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر کسی میاں بیوی کی اولاد نہیں ہو رہی تو سب سے پہلے اپنا میڈیکل چیک اپ ضرور کروائیں۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ کسی اسلامی بہن کو اپنے گھر میں سسرال والوں کی باتیں نہیں سننی پڑیں گی، اور پھر جو بھی رپورٹ ہو اس کے مطابق دوا کا استعمال کریں، اور اس میڈیکل علاج کے ساتھ ساتھ سورہ مزمل کا عمل بھی ضرور کریں۔ اس سے بھی بے پناہ فائدہ حاصل ہوگا۔ عمل یہ ہے کہ عورت جب حیض سے پاک ہو جائے تو اس کے 3 دن کے بعد دونوں میاں بیوی روزہ رکھیں، اور روزہ افطار کرنے سے پہلے اول و آخر درود شریف پڑھ کر دودھ پر 7 بار سورہ مزمل پڑھ کر دم کر لیں، اور پھر اس دودھ سے دونوں میاں بیوی اپنا روزہ افطار کریں اور اولاد کے لیے دعا کریں، اور پھر رات کو دونوں میاں بیوی باہم ملاقات کریں۔ انشاءاللہ تعالی سورہ مزمل کے اس عمل سے اللہ پاک اولاد کی نعمت عطا فرمائے گا۔ تو پیارے ناظرین، آئیے اب بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص میں سسرال والوں کی باتیں نہیں سننی پڑیں گی، اور پھر جو بھی رپورٹ ہو اس کے مطابق دوا کا استعمال کریں، اور اس میڈیکل علاج کے ساتھ ساتھ سورہ مزمل کا عمل بھی ضرور کریں۔ اس سے بھی بے پناہ فائدہ حاصل ہوگا۔ عمل یہ ہے کہ عورت جب حیض سے پاک ہو جائے تو اس کے 3 دن کے بعد دونوں میاں بیوی روزہ رکھیں، اور روزہ افطار کرنے سے پہلے اول و آخر درود شریف پڑھ کر دودھ پر 7 بار سورہ مزمل پڑھ کر دم کر لیں، اور پھر اس دودھ سے دونوں میاں بیوی اپنا روزہ افطار کریں اور اولاد کے لیے دعا کریں، اور پھر رات کو دونوں میاں بیوی باہم ملاقات کریں۔ انشاءاللہ تعالی سورہ مزمل کے اس عمل سے اللہ پاک اولاد کی نعمت عطا فرمائے گا۔ تو پیارے ناظرین، آئیے اب بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص قرض دار ہو اور قرض کی ادائیگی کا کوئی راستہ نہ مل رہا ہو، تو وظائف کی کتاب میں یہ لکھا ہے کہ سورہ مزمل سے فائدہ حاصل کریں۔ تو جو شخص مقروض ہو وہ روزانہ 40 مرتبہ سورہ مزمل پاک کی تلاوت کرے، اور یاد رہے کہ اول و آخر 40 مرتبہ درود شریف لازمی پڑھنا ہے۔ اس عمل کو لگاتار 40 دن تک کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ عز و جل قرض کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما دے گا، اور کچھ ہی عرصے میں انشاءاللہ اس کا سارا قرضہ اتر جائے گا۔ پیارے ناظرین، جو بچے پڑھائی میں دلچسپی نہیں لیتے، تو ظاہر ہے کہ ہر والدین کو اپنے بچوں کی فکر ہوتی ہے کہ ہمارا بچہ امتحان میں اچھے نمبروں سے پاس ہونا چاہیے۔ پہلے تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک تمام والدین کی اولاد کو امتحانات میں کامیابی سے نوازے۔ تو پیارے دوستو، جب بچوں کے امتحانات قریب ہوں اور وہ یہ چاہتا ہو کہ امتحانات میں اعلیٰ نمبروں سے پاس ہو جائے، بہتر تو یہ ہے کہ وہ بچہ خود اس عمل کو کرے۔ لیکن اگر بچہ زیادہ چھوٹا ہو یا بچے کے ساتھ ساتھ والدین بھی اس عمل کو کریں تو زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے۔ تو والدین بچے کے پاس ہونے کی نیت لے کر یہ عمل کریں کہ 3 مرتبہ اول و آخر درود شریف پڑھ کر
3 مرتبہ ہی سورہ مزمل کی تلاوت کرنی ہے۔ پھر 1 گلاس پانی پر دم کر کے یہ پانی اس بچے کو پلا دیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس بچے کی کامیابی کے لیے دعا بھی ضرور کریں، تو انشاءاللہ بچہ اچھے نمبروں سے پاس ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، آئیے اب بات کرتے ہیں ایسی خطرناک بیماری کی جس کو حسد کہا جاتا ہے۔ اگر لوگ آپ سے حسد کرتے ہیں تو آپ کو پریشان ہونے کی بجائے سورہ مزمل کا یہ عمل کرنا چاہیے۔ یعنی اگر کوئی شخص حاسدین کے حسد سے پریشان ہے اور یہ حسد آپ کے کام میں کسی قسم کی رکاوٹ پیدا کرتا ہے، تو آپ یہ عمل کریں کہ نماز فجر کی سنت اور فرض کے درمیان میں سورہ مزمل صرف 1 مرتبہ پڑھ لیا کریں، لیکن اس کے ساتھ اول و آخر 7 مرتبہ درود شریف ضرور پڑھنا ہے۔ حاسدوں کے حسد سے بچنے کے لیے دعا بھی ضرور کریں اور اس عمل کو 21 روز تک جاری رکھیں۔ انشاءاللہ حاسدوں کے ہر طرح کے حسد سے نجات مل جائے گی۔ پیارے دوستو، سورہ مزمل کے فائدے بے شمار ہیں۔ قرآن پاک کے ہر ایک حرف اور ہر ایک لفظ میں کتنی فضیلتیں، برکتیں اور رحمتیں پوشیدہ ہیں۔ یہ راز یا تو اللہ پاک جانتا ہے یا اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانتا ہے۔ ہماری یہ کوشش ہے کہ جو علم ہم تک پہنچا ہے اسے آپ تک لازمی پہنچایا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ سورہ مزمل کا جو بھی عمل آپ کریں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اس میں کامیاب فرمائے اور آپ کی مشکلات آسان فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستوں، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے پیارے اسلامی و اخلاقی چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ جزاک اللہ۔